बुतों की पूजा आम थी। बनी इसराइल ने यह मंजर देखा तो कहने लगे, मूसा हमको भी ऐसे ही मबूद बना दे ताकि हम भी इसी तरह इनकी परस्तिश करें। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम की जुबानी ये मुशरिकाना मुतालबा सुना तो बहुत नाराज हुए और बनी इसराइल को डांटा कि बदबख्तों, खुदाई वाहिद की परस्तिश छोड़कर बुतों की पूजा पर माइल हो और खुदा की इन नेमतों को फरामोश कर बैठे हो जिनका मुशाहिदा अपनी आंखों से कर चुके हो। और यही तो वो कौम थी जिसने पस्त हिम्मती का मुजाहरा किया। और जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इनसे कहा कि तुम इस बस्ती अरीहा में दाखिल हो और दुश्मन का मुकाबला करो तो उन्होंने पीठ दिखाई। वहां तो बड़े जालिम लोग बसते हैं, हम तो इस वक्त तक इस बस्ती में दाखिल न होंगे जब तक वो वहां से निकल न जाए। ऐसी कौम को राह रास्त पर लाना और इसे दुश्मन से लड़ने की तलकीन करना आसान काम नहीं, लेकिन मुझे खुदावंद की नजरों में सुरखरू होना है, इसलिए मैं ये फर्ज अदा करता रहूंगा। आप अलैहिस्सलाम ने नबूवत के फराइज अंजाम देने शुरू कर दिए। आप अलैहिस्सलाम की तबलीग का मरकजी हिस्सा ये था कि कौम को तौरात की तालीमात पर जमा किया जाए। आप अलैहिस्सलाम ने तबलीगी दौरों का आगाज कर दिया, कभी एक शहर में कभी दूसरे शहर में। बनी इसराइल की आबादियां जहां जहां बिखरी हुई थी, आप अलैहिस्सलाम वहां तशरीफ ले जाते। आप अलैहिस्सलाम की आवाज हर तरफ गूंज रही थी, देवी देवताओं की परस्तिश छोड़ दो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो तालीमात तुम्हारे लिए छोड़ गए हैं उन पर अमल करो। ये बुत ना तो तुम्हें फायदा पहुंचा सकते हैं ना नुकसान। इस खुदावंद की परस्तिश करो जो तुम्हारे लिए फायदा ही फायदा है। लोग आप अलैहिस्सलाम की बातों को गौर से सुनते, इन पर अमल करने के वादे भी करते, लेकिन जल्द ही इसे फरामोश भी कर देते। ये सिलसिला यूं ही चलता रहा। बनी इसराइल अपने फैसले आप अलैहिस्सलाम के पास लाते, आपको गैब दां भी कहते, नबी भी मानते, लेकिन करते वही जिसकी उन्हें आदत पड़ चुकी थी। वक्त गुजरता रहा और फिर एक वक्त वो भी आया कि जब खुदा को अपना वादा पूरा करना था। हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम को गैब से ये खबर मिल चुकी थी कि अली कहन के बेटों से काजी का मनसब छीन लिया जाएगा और इनकी बदइतवारी की बदौलत इन्हें हलाक कर दिया जाएगा। काजी का मनसब इनसे छीन चुका था, अब इनका कत्ल होना बाकी था। इसका सबब ये बना कि साहिली शहर गजा के फलस्तीनियों ने शहर सेला पर जबरदस्त हमला कर दिया। इस हमले की खबर जो ही अली कहन तक पहुंची और लोग ये पूछने के लिए इसके पास जमा हुए कि ऐसा क्या करना चाहिए, तो उसने बतौर काहन लोगों को हुक्म दिया कि वो मैदान जंग में जाएं और दुश्मन को अपनी सरहदों से निकाल बाहर करें। बूढ़ा काहन इनके साथ मैदान जंग में जाने से कासिर था। इसने अपने बेटों को हुक्म दिया कि वह ताबूत सकीना को अपने साथ ले जाएं और लड़ाई में उसे अपने आगे आगे रखें ताकि इसकी बरकत से इन्हें फतह हासिल हो। इन बेटों के चले जाने के बाद काहन ने हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम को मशवरा दिया कि वो अपने शहर रामा चले जाएं। मेरे बेटे, मैं देख रहा हूँ कि अब तबाही सिला वालों के बहुत नजदीक है। तुम्हें वो रात याद है जब गैब की आवाज ने तुमसे हिताब किया था? उसने कहा था मेरे बेटे हलाक कर दिए जाएंगे। इस वक्त को आना ही था, वो आ गया। मुझे मालूम है मैंने अपने बेटों को आखिरी मर्तबा देखा है, शायद अब मैंने कभी ना देखूं। तुम अपने शहर रामा चले जाओ ताकि इसकी तबाही से महफूज रहो। वहां जाकर इबादतगाह कायम कर लेना और लोगों की रहनुमाई करना। कान के दोनों बेटों ने लोगों की मदद से संदूक निकाला और मैदान में पहुंच गए। दुश्मन का लश्कर तलवारों और नेजों से आरास्ता था। दूसरी तरफ सेला के रहने वाले डंडों और पत्थरों से लैस होकर इनके मुकाबले के लिए आए थे। दोनों का कोई मुकाबला ही नहीं था। गजा के फलस्तीनियों का मकसद शहर फतह करना नहीं था कि किसी मुदाफित के बगैर शहर फतह करते और अपनी हुकूमत कायम कर लेते। इनका मकसद तो बनी इसराइल का खून बहाना था। उन्होंने इतने बड़े पैमाने पर कत्लेआम किया कि 4000 अफराद को कत्ल कर दिया। कई बड़े बड़े सरदारों को अपने साथ गुलाम बनाकर ले गए। अली कहन जिस खबर को सुनने का मुंतजिर था वो जंग के खात्मे के बाद उसे मिल गई। वो एक कुर्सी पर बैठा हुआ था कि उसे उसके बेटों के कत्ल किए जाने की खबर मिली। उसने यह खबर सब्र सुकून से सुनी। फिर उसे याद आया कि उसके बेटे ताबूत सकीना भी तो अपने साथ ले गए थे। क्या वो अभी तक इनके साथ मैदान में तो नहीं पड़ा हुआ है? संदूक का क्या हुआ? गजब हो गया, कहन दुश्मन उसे भी छीन कर ले गया। मैं इस मुकद्दस अमानत की हिफाजत भी ना कर सका, ऐसे जिंदा रहने का क्या फायदा? उसने कहा। जिस कुर्सी पर बैठा था उसी कुर्सी से सर के बल गिरकर हलाक हो गया। हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम अपने इलाके रामा में पहुंच चुके थे। वहां जाकर उन्होंने इबादतगाह कायम की और बनी इसराइल के इलाकों में घूम फिरकर तबलीग के फराइज अंजाम देने लगे। सेला पर हमला मामूली बात नहीं थी, जबकि इस मरतबा इनके बड़े बड़े सरदार दुश्मन की कैद में चले गए थे और इन्हें छुड़ाने की ताकत किसी में नहीं थी। ताबूत सकीना इनके कब्जे से चला गया था और किसी में हिम्मत नहीं थी कि इसे वापस ले आते। ये ऐसी जिल्लत थी कि दाग की तरह हर चेहरे पर सजी हुई थी। ऐसी शिकस्तों से वो पहले भी दो चार हो चुके थे, लेकिन इस वक्त इन्हें ये सब्र था कि इनके दरमियान कोई नबी मौजूद नहीं। इस वक्त ये शिकस्त ऐसे वक्त हुई थी कि हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम की शक्ल में एक नबी इनके दरमियान मौजूद था। अब ये कौम शिद्दत से सोचने लगी कि इंतजामी उमूर नबी नहीं चलाता। अगर इनका कोई बादशाह होता, इसकी फौज होती, इसके पास हथियार होते, तो यकीनन इस शिकस्त का सामना न होता। दूसरी कौमों को इन पर इसीलिए बर्तरी हासिल है कि इनके पास बादशाह है जो अपनी कौम में अस्करी रूह फूंकता है। कौम के बड़ों के दरमियान कई दिनों तक यही बहस जारी रही। सरदारों और ताजों के इजलास मुनक्कद होते रहे। बिलाखिर सबका इस पर इत्तेफाक हो गया कि हमारा भी कोई बादशाह होना चाहिए। इसे अगले इजलास में इस पर बहस होनी थी कि बादशाह किसको होना चाहिए। ताजों के तबके ने अपनी खिदमात पेश की।
امور سلطنت چلانے کے لیے دولت کی ضرورت ہوتی ہے، لہٰذا بادشاہت ہمارے طبقوں کو زیب دیتی ہے۔ بادشاہ ہم تاجروں میں سے کسی کو ہونا چاہیے۔ بادشاہت کے لیے صرف دولت کا ہونا لازمی نہیں، امور سلطنت چلانے کے لیے جس تجربے کی ضرورت ہوتی ہے وہ ہمارے پاس ہے۔ قوم کے سرداروں نے شور مچایا، ہم اپنے اپنے قبیلوں کے معاملات چلاتے ہیں، اگر ہم میں سے کسی کو بادشاہ بنا کر تمام قبیلوں کی باغ ڈور اس کے ہاتھ میں دے دی جائے تو آپس میں انتشار ختم ہو سکتا ہے، پھر ہر قبیلہ اس کی بات ماننے کا پابند ہوگا اور تاجروں کا کام یہ ہے کہ اسے مالی معاونت فراہم کریں۔ جب ہم کاروبار کر سکتے ہیں تو ملکی کاروبار بھی بہتر طریقے سے چلا سکتے ہیں۔ تمہارا کام تجارت کرنا ہے، تم تجارت کرو، سرداروں نے کہا۔ تم بہت دن قبیلوں کو بیوقوف بنا چکے، اب ہم قوم کو نجات دلائیں گے۔ یہ کبھی نہیں ہو سکتا، بادشاہ ہم میں سے ہوگا، بادشاہت ہمارا حق ہے، یا تو بادشاہ ہم میں سے بنے گا ورنہ نہیں بنے گا۔ یہ بحث اتنی بڑی کہ دونوں گروہ گتم گتا ہونے کے قریب ہو گئے، قریب تاکہ یہ بحث کسی بڑے جھگڑے کا پیش خیمہ بن جاتی۔ اسی وقت کچھ لوگوں کو حضرت شمول علیہ السلام کی یاد آئی، جب ہم میں ایک نبی آ چکا ہے تو ہم پریشان کیوں ہیں، آپس میں کیوں دست و گریباں ہیں؟ نبی ہمارے لیے دعا کر سکتا ہے، وہ بادشاہ تو نہیں کہ ہم اسے تسلیم کر لیں، وہ بادشاہ تو نہیں ہے لیکن ہمارے لیے بادشاہ کا تقرر تو کر سکتا ہے۔ وہ اپنے خدا سے کہے گا اور ہم میں سے کسی کو بادشاہ بنا دے گا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، چلو راما چل کر اس سے کہتے ہیں ہمارے لیے بادشاہ کا انتظام کر دے۔ تاجروں اور سرداروں کا ایک وفد سیلا سے راما پہنچا۔ حضرت شمول علیہ السلام اس وقت اپنی عبادت گاہ میں تھے کہ یہ وفد آپ علیہ السلام کے سامنے پہنچ گیا۔ دشمن نے جو ہماری حالت کی ہے وہ تیرے سامنے ہے۔ وفد کے ارکان نے حضرت شمول علیہ السلام سے کہا، اب ہم یہ چاہتے ہیں کہ تو ہمارے لیے ہمارا بادشاہ مقرر کر دے تاکہ اس کے ساتھ مل کر ہم اللہ کے راستے میں قتال کریں اور اسے تیری نبوت کی علامت قرار دیں۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ جب تم پر قتال فرض کرے تم جنگ نہ کرو۔ حضرت شمول علیہ السلام نے کہا، ہمارے انکار کرنے کا سرے سے جواز ہی نہیں، ان ظالموں نے، فلسطینیوں نے تو ہمارے گھر بار بچوں سے الگ کر دیا ہے، انہوں نے ہم پر مظالم کے پھاڑ ڈھائے ہیں، اب ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ایک بادشاہ اور اس کی سرپرستی میں ہم اپنے ملک کو آزاد کرائیں۔ تمہیں معلوم ہے بادشاہ کیا ہوتا ہے؟ وہ تمہارے لیے صرف جنگ ہی نہیں کرے گا بلکہ تمہارے بچوں کو غلام بھی بنائے گا اور وہ اس کے رتھوں کے آگے دوڑتے پھریں گے، تمہاری عورتیں اس کے محل میں کھانا پکایا کریں گی۔ میں تو کہتا ہوں بادشاہ کا مطالبہ چھوڑ دو، تم چاہتے ہو ہم کبھی تابوت سکینہ حاصل نہ کر سکیں؟ بادشاہ کے مطالبے کے بجائے دل سے خداوند کی پرستش کرو، دیوی دیوتاؤں کو چھوڑ دو، جب خدا تمہارے ساتھ ہوگا تو خود بخود فتح مل جائے گی۔ شموئیل، تیری نصیحتیں ہم بہت دن سے سن رہے ہیں، اس وقت تو ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ تو ہم میں سے کسی کو بادشاہ بنا دے، کہیں اس مسئلے پر ہمارے درمیان خونریزی نہ ہو جائے۔ میری قوم کے لوگوں، تم وہی بادشاہوں کے مظالم سے واقف نہیں ہو، بادشاہ کے مظالم ہمارے لیے آسان ہوں گے اس ذلت سے جو اس کو تمہارے سامنے ہے۔ فلسطینیوں نے ہمیں آہن گری کا پیشہ تک اختیار کرنے سے روک دیا تاکہ ہم لوہے کو پگھلا کر اسے ہتھیار نہ بنا سکے، مجبوراً ہمیں ڈنڈوں اور لاٹھیوں سے لڑنا پڑتا ہے۔ اگر ہمارا بادشاہ ہوتا تو ہم پر یہ پابندی نہیں لگ سکتی تھی، اس کے پاس فوج ہوتی جس کو میدان جنگ میں بھیجتا۔ اپنے خدا سے کہو وہ ہماری قوم میں سے ایک بادشاہ ہمیں دے دے۔ یہاں تک کہ گفتگو کو قرآن عزیز نے اس طرح بیان کیا ہے، کیا تم کو بنی اسرائیل کی اس جماعت کا حال معلوم نہیں جس نے موسیٰ کے بعد اپنے زمانے کے نبی سے درخواست کی تھی کہ ہم اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے، ہمارے لیے حکمراں بادشاہ مقرر کر دیجئے۔ نبی نے کہا کچھ وعید نہیں کہ اگر تم کو لڑائی کا حکم دیا گیا تو تم لڑنے سے انکار کر دو۔ سرداروں نے کہا ایسا کس طرح ہو سکتا ہے کہ ہم اللہ کی راہ میں نہ لڑیں جبکہ ہم اپنے گھروں سے جا چکے اور اپنی اولادوں سے علیحدہ کیے جا چکے ہیں۔ حضرت شمول علیہ السلام شاید نہیں چاہتے تھے کہ بنی اسرائیل پر کوئی بادشاہ مقرر ہو۔ حضرت شمول علیہ السلام شاید نہیں چاہتے تھے کہ بنی اسرائیل پر کوئی بادشاہ مقرر ہو، اس لیے آپ علیہ السلام اس کی آزمائشوں سے قوم کو ڈراتے رہے۔ لیکن جب آپ علیہ السلام نے دیکھا کہ قوم بضد ہے تو آپ علیہ السلام نے وعدہ کر لیا، تمہیں معلوم ہے میں کوئی کام خدا کی مرضی کے بغیر نہیں کرتا، میں خدا کے سامنے درخواست پیش کروں گا، اگر اس کی مرضی ہوئی تو ہمارے لیے بادشاہ ضرور مقرر کر دیا جائے گا۔ آپ خدا سے پوچھ لیں لیکن ہم زیادہ دیر برداشت نہیں کریں گے۔ ان لوگوں کے چلے جانے کے بعد حضرت شمول علیہ السلام نے عبادت گاہ کے دروازے بند کر لیے اور گڑ گڑا کر اپنے رب کو مخاطب کیا، میری قوم مجھ سے ایک بادشاہ کا مطالبہ کر رہی ہے، میں نے اسے ہر طرح سے سمجھا کر دیکھ لیا لیکن وہ اپنے مطالبے پر قائم ہے۔ آپ علیہ السلام گری اور زاری میں مشغول تھے کہ اچانک آپ علیہ السلام نے وہی آواز سنی جو علی کہن کی عبادت گاہ میں سنی تھی اور جس نے آپ علیہ السلام کو نبوت کی نوید سنائی تھی، تیرے رب کا حکم ہے کہ تو اپنی قوم کا مطالبہ مان لے اور ان کے لیے بادشاہ کا تقرر کر دے، اس میں تیرے لیے کوئی گناہ نہیں ہے۔ آپ علیہ السلام کو اجازت مل گئی تھی لیکن آپ علیہ السلام یہ سوچ رہے تھے کہ کسے بادشاہ مقرر کیا جائے، کہیں اس انتخاب میں مجھ سے کوئی غلطی نہ ہو جائے۔ آپ علیہ السلام نے اس آواز کو مخاطب کیا، اب میں اس الجھن میں ہوں کہ بادشاہ کس طبقے سے ہو، تاجر یا سردار۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹوں کی اولادیں یہاں بستی ہیں، بادشاہ کس کی اولاد سے ہو، ایسا نہ ہو کہ بادشاہ کے انتخاب پر آپس میں فساد پھوٹ پڑے، یہ تو ہر حال میں اختلاف کریں گے۔ تو وہ کر جو تجھ سے کہا گیا ہے، جسے بادشاہ مقرر ہونا ہے وہ بہت جلد اس کا تیرے پاس پہنچ جائے گا جب تو حالت سفر میں ہوگا۔ اس کی پہچان کیا ہوگی؟ میں اسے کیسے پہچانوں گا؟ اسے ہم نے علم کی وسعت اور قد و قامت کے پھیلاؤ میں بڑھایا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جنت کی ایک شاخ لا کر دی تھی
اور آپ علیہ السلام سے کہا تھا کہ جس شخص کا قد اس شاخ کے برابر ہوگا وہی بنی اسرائیل کا نیا بادشاہ ہوگا۔ وہ رات بنی اسرائیل کے وفد نے بھی جا کر کاٹی تھی۔ صبح ہوتے ہی عبادت گاہ کا صحن لوگوں سے بھر گیا۔ یہ لوگ پوچھنے آئے تھے کہ خدا نے بادشاہ کے بارے میں کیا کہا۔